اگر کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کے لیے معافی ضرورت چاہیں گے. چند اشعار اور پیش کرتا ہوں. بارہ دیگر نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ کلام میری پہچان بنا وہی پیش کرتا ہوں اور اس کی بسم اللہ فرمائش بھی گئی پیش کرتا ہوں. مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے خدا کی قسم پھر عبادت کا مجھ کو بڑا لطف آیا سویرے سویرے خدا کی قسم پھر عبادت کا مجھ کو بڑا لطف آیا سویرے سویرے بڑی مہربانی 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 فضاؤں میں گونجی صدا یا علی کی صدا یا علی کی حیدری ملائک نے جس مد ہو سنا کی فضاؤں میں گونجی صدا یا علی کی صدا یا بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے ہے مرضی یہ حشر مرضی خدا کی ابھی سیدہ کے لبوں پر دعا تھی کیا کہنے ہوئے لبوں پر دعا تھی لباس جنا لے کے رضوان جنا ترکھا